برائے خوشودی شہزادی کونین باواز بلند صلوات اللہم صلی علی محمد و علی محمد. فرس کی زی نسب شک اتر گئے فرس کی زین سے بے شک اتر گئے ہیں حسین. زمین ڈھونڈ رہی ہے کدھر صرف سر کو جدا کرے گا شمر کا خنجر تو صرف سر کو جدا وگئے عجیب حال میں شیری کے گھر گئے ہیں حسین. کسی بہن کے کیا اکبر کسی نے مارا ہے پتھر بہن کے کیا اکبر جو کر قضا کے بعد بھی بھائی بہن کے ساتھ رہا قضا کے بعد
ही भाई बहन के साथ रहा जिधर